اہلِ وفا ہے کوئی غدار نہیں ہے جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے. آپ لوگ کنجوسی کا مظاہرہ تو صرف شعر سنے جا رہے ہیں ہمیں سانس بھی لینے دو, ذرا لارے بھی لگاؤ بیچ میں. طلبگار, عزادار, وفادار, خوبدار, یہ ہے قافیہ. اب قافیے پہ آپ سے دعا چاہوں گا. بغض محمد کی سزا روز ملے گی, بغض محمد کی سزا روز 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 ملے گی, بغض محمد کی سزا روز ملے گی. سلامت رہے آج لگے سبحان اللہ. آپ کے کیا کہیں گے, آپ کے سننے کے کیا کہیں گے؟ چلو ایک کلام کے اور چلو شام سے ہمارے برادران سننے سے بزرگ ہیں پیر نصیر الدین شاہ صاحب مرحوم, ان کے لکھی ہوئی لکھا ہوا نعتیہ کلام بڑا خوبصورت ہے, میں اکثر پڑھا کرتا ہوں اور تمام لوگوں کے ذہنوں میں اذہان میں وہ موجود بھی ہے, محفوظ بھی ہے. بڑا خوبصورت کلام انہوں نے لکھا ہے, اس کے دو ایک مطلع اور ایک شعر پیش کروں گا. ایک گوہر جاوید صاحب نے اس کی زمین میں آگے لکھا ہے وہ بھی پیش کروں گا, کیونکہ ذکر رسول یہ بتا رہے ہیں اس کا ذکر کرتے ہیں تو محفل آسمان سے لگ جاتی ہے, پھر اس کے آقا کا ذکر ہو تو پھر کیا حال ہونا چاہیے, معراج کو پہنچنی چاہیے نا محفل. سنیے پہلے وہ مصرع جو پیر مصرع شاہ صاحب نے لکھے وہ, پھر گوہر جاوید صاحب نے جو لکھے وہ پیش کروں گا. لو مدینے کے تجلی سے لگائے ماحول ہوتا ہے کیسے پتا چلے کہ شیعوں کے حبیب ذکر اللہ رسول کیسے ہوتا ہے, سنیوں کا کیسے ہوتا ہے, مسلمانوں کا کیسے ہوتا ہے, شاید شیعہ ہو سنیوں پر ایندے بندیوں اہل حدیث ہو. رسول جس کا ہے وہ کائنات کا ہے, صرف مسلمان کا نہیں ہے نا رسول اہل بیت. اب سنیے ہاتھ لگا کر سارے مل کر بولنا, لو مدینے کی جو گور جا رہے لو مدینے کے دیے سے جو لگا لیتے ہیں, لو مدینے کے دیے سے جو لگا خورشید کہتے ہیں سورج کو, سورج کو جیسے انگلش میں سن کہتے ہیں تو اردو کے اندر خورشید بھی کہا جاتا ہے سورج کو. اب سنیے گا, لو مدینے کے دیے سے جو لگا خورشید بنا لے کے ذروں کو خورشید بنا لے غسل میت کہلا میں غسل کو اجلے ملبوس کو مت کفن کرا دو, میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو جس کی تھی آرزو گھڑی جس کا مولا ہو
سنبھالی جب نبی نے کہا دین قابل ہوا میں ہوا مصطفیٰ رب بھی راضی ہوا وہ جوانا کی آیت وہی عشق جب تک نہ ہو مسلک عشق میں مانگنا عیب ہے میں بھی خاموش ہوں وہ بھی خاموش ہے اس کو سب ہے پتا کس لیے چپ ہوں میں کیا ہوا آنکھ میں گر نبی آ عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نبی مجھ میں کب اہلیت تھی تیری مدحقی میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے سبت جعفر کو بھی شاعر یاد ہر ہم سنائے گے جب امام آئیں گے حال غم سنائیں گے ذرا مل کر پڑھیے اکبر سیدہ کی قسمت پہ مرتضی کی احمد سے متصل نیابت پہ ہر شک ہے جن کو بارا پہ بارویں کی غیبت پہ سب ہی مار کھائے سب ہی مار کھائے جب حال ہم سنائیں گے پیچھے والا پیچھے والا پیچھے والا بولتے رہنا تاکہ مجھے پتہ چلے پتہ چلے ولالی جو دل بسی نہیں ہوگی ارے نماز پڑھے کے بھی تجھ کو نماز پڑھے کے بھی تجھ کو خوشی